کا چاہتے ہو کہ میرا اور آپ کا بلڈ گروپ مل جائے؟ بلڈ گروپ اگر ایک نہ ہو نا تو انفیکشن ہو جاتا ہے, سیدھی بات. ہاں نہیں سمجھا, انفیکشن ختم نہ ہو جاتا بتا مر جاتا. تو بلڈ گروپ اگر ایک رکھنا ہے تو سن لو, میں عبید رضا ہوں جان لو, اعلی حضرت میری پہچان ہے, اعلی حضرت